لنگر ہاؤس کے علاقے گولکنڈہ میں واقع ایک پارک آئے دن غیر سماجی عناصر کے لیے آمادگاہ میں تبدیل ہو چکا ہے۔ لنگر ہاؤس پارک غیر سماجی عناصر کی آمہ جگہ میں تبدیل ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے پارک آنے والے مرد و خواتین و بچوں کو دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پارک کے ارد گرد کچرے کے انبار، حصار بندی کی خستہ حالت اور سیکیورٹی عملے کی تساہلی نے غیر سماجی عناصر کی ہمت افزائی کا باعث بنے ہوئے ہیں۔ یہی نہیں، پارک میں بھینس اور کتے گشت کرتے ہوئے لوگوں میں خوف و ہراس کا ماحول پیدا کر رہے ہیں۔ مقامی عوام کا کہنا ہے کہ کئی دنوں تک پارک کی بہتر طریقے سے دیکھ بھال کی گئی اور عوام کو پارک آنے میں کوئی دشواریوں کا سامنا کرنا نہیں پڑا تھا، لیکن آئے دن پارک میں شراب کی بوتلیں اور شام میں شرابیوں کی موجودگی سے لوگوں میں برہمی اور ناراضگی پائے جانے لگی ہے۔ مقامی عوام نے بتایا کہ اس معاملے میں مقامی قائد اور متعلقہ حکام کو بارہا شکایت کی گئی، لیکن پارک کا مسئلہ جوں کا توں برقرار ہے۔ بیورو رپورٹ، روبی نیوز۔ ہلو صاحب، میں یہاں پہ اپنے لنگر ہاؤس درگاہ کے پیچھے میرا گھر ہے، یہاں پہ ایک پارک ہے۔ یہ پارک کا پہلے کا بہت اچھا بہترین بندوبست تھا، یہاں پہ کوئی آتے تھے نہ کوئی جاتے تھے رات کے ٹائم پہ۔ ابھی تو یہ عالم ہو چکا ہے کہ بھائی رات میں پورے شراب کا اڈا بن چکا ہے، جوا خانہ چل رہا ہے یہاں پہ اور غلط غلط حرکتیں ہو رہے ہیں۔ صبح صبح کے ٹائم پہ صاحب جو چہل قدمی کا جو وقت ہوتا ہے، وہ وقت کے ٹائم پہ پورے شراب کے بوٹلس پڑے ہوئے ہیں یہاں پہ، سگریٹ کے ڈبیاں پڑے ہوئے ہیں، پتے پڑے ہوئے ہیں اور آنے جانے کے لیے اتنا پرابلم ہو رہا ہے اور پورے سوراخاں مار کے لوگ اندر آ رہے ہیں صاحب یہاں پہ، جالیاں ٹوٹے ہوئے ہیں پورے۔ کم سے کم اس کا دیکھ بھال تو کرو، تھا مین روڈ سے تو اتنا خوبصورت دکھ رہا ہے اور اندر جانے کے بعد دیکھو آپ کونے میں پورے کم سے کم نئے وہ دنیا کے شراب کے بوٹل پڑے ہوئے ہیں یہاں پہ اندر۔ اس کی ذمہ داری کون لیتے تھا بولو، آپ بولو، ہم ایم ایل اے صاحب سے جا کے دو تین وقت بولے، ایم ایل اے صاحب بولے بھائی جی ایچ ایم سی والوں سے بھیجا رہے ہیں ملکے بولے، مگر ابھی تک کوئی آئے نہیں۔ عام شہری کے لیے دنیا کا پرابلم ہو رہا صاحب، اور خصوصاً صبح میں جو لیڈیز جب جاتے ہیں یہاں پہ ان کے لیے بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور جنگلی کتے پھر رہے ہیں یہاں پہ اندر، کتے آ جا رہے ہیں اندر۔ یہ کیا ہے صاحب، ایسا کرو تو کیسا بولیے آپ۔